صلی علی رسول الکریم اما بعد فوذ باللہ من الشیطان الرجیم خاتم النبیین خاتم المرسلین نعمت للعالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم حاضرین حضرات میں گوہر سرفراز قریشی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آج میں ایک معاشرتی برائی کے متعلق ذکر کروں گا جس نے ہماری نوجوان نسل کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے یہ موت کے سوداگر یہ ڈرگ ٹریفکر جو دن رات دن اور رات کے درمیان کروڑ پتی ارب پتی بن جاتے ہیں یہ ہیروئن چرس گانجا آئس کا جو نیا نشہ شروع ہو گیا اس میں کر کے اور یہ کروڑ پتی ارب پتی بن جاتے ہیں لیکن ہماری یہ نسل کو تباہ کر دیتے ہیں ہمارے نوجوانوں کی رگوں میں یہ نشہ بیچ کے ان کو تباہ و برباد کر رہے ہیں لیکن کوئی اس نسل کا جو نوجوان نسل ہماری تباہ ہو رہی ہے اس کا پرسان حال نہیں ہے ہیروئن کے لیے کوئی گورنمنٹ نے اسپتال نہیں بنایا دو لا انفورسمنٹ ہے نشے والے کو پکڑ سکتی ہیں ایک ہے پولیس دوسری ہے اینٹی نارکوٹک فورس دونوں محکمے رشوت اور صرف رشوت لے کے کام کر رہے ہیں پکڑنا ہو تو رانا سناولہ جیسا بندہ پکڑا جاتا ہے سیالکوٹ سے اقبال گمر کو پکڑ لیا جاتا ہے جس کا نشے سے دور تک کوئی دل لگ نہیں تھا لیکن پولیس والے اور اے این ایف والے جسے چاہے پکڑ سکتے ہیں میں کراچی ایئرپورٹ پہ میں نے نوکری کی ہے ہم اے این ایف والے سے پکڑے نہیں جاتے تھے بندے جب ہم پکڑتے تھے تو ہم دیکھتے تھے کہ اگلے دن وہی بندے جو ہیں وہ باہر جا رہے ہوتے ہیں یا اپنے بندوں کے ذریعے اسمگلنگ کراتے ہیں ان کو پکڑتے ہیں اور پھر اپنا نام بڑھا چڑھا کے پیش کرا کے دوسرے دن وہ بندے چل جاتے ہیں یہ ہے جو ہماری قوم کو تباہ کر رہی ہے نہ پولیس پکڑتی ہے آپ گلی کوچوں میں چلے جائیں آپ محلوں میں چلے جائیں آپ بازاروں میں چلے جائیں پہلے لوگ جو ٹرسٹ کرتے ہیں پہلے بچوں کو فری میں پڑیاں دیتے ہیں ہیروئن کی اور جب ان کے بچے عادی ہو جاتے ہیں تو ان کو بیچنے کے لیے لگاتے ہیں کہ صرف وہ اس بیچ کے وہ اپنا ایک پڑی لینے کے لیے وہ سارا کچھ کرتے ہیں آپ بازاروں میں نکل جائیں سڑکوں پہ نکل جائیں آپ کو مانگنے والوں میں 99% وہ ہیں جو نشے کے عادی ہیں ہماری نوجوان نسل تباہ ہو چکی ہے ان کے لیے گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا کچھ سڑک پہ پڑا ہوتا ہے کوئی کسی جگہ پڑا ہوتا ہے کیا یہ جو پناہ گاہیں بنائی گئی ہیں کیا نشے کرنے والوں کے لیے ہاسپٹل نہیں بنایا جا سکتے اور کیا جو یہ موت کے سوداگر ہیں یہ جو ڈرگ ٹرافکرز ہیں ان کو نہیں پکڑا جا سکتا یہ لفظ کس لیے بنائی گئی ہے پولیس کس لیے بنائی گئی ہے یہ اس لیے بنائی گئی ہے کہ ان کے ریٹ اوپر ہو جاتے ہیں یہ اپنے علاقے میں ایس ایچ او کو کیا خبر ہے جب اس کو دوسروں کا تکلیف ہوگی جب اس کا بچہ نشے کرے گا اور کئی دفعہ ایسا ہوا بھی ہے لیکن یہ رشوت لے کے یہ کھلا ہم چھوڑتے ہیں سیالکوٹ میں چلے جاؤ میں میرا چونکہ وہ آبائی گاؤں ہے آبائی شہر ہے تو وہاں گلیوں میں محلوں میں سڑکوں میں بن پہ کھڑے ہو کے پڑیاں بیچی جاتی ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا اور جو کمانے والے ہیں وہ دن رات اوپر سے امیر سے امیر تر ہوئے جا رہے ہیں کیا ان لوگوں کے لیے کوئی ہاسپٹل نہیں بن سکتا تھا کیا یہ پاکستانی معاشرے کا جو نشہ کرنے والے ہیں جن کو تباہ جن کی زندگی کو تباہ برباد کر دیا گیا ہے کیا ان کا کوئی حق نہیں ہے کہ ان کے لیے سرکاری طور پہ کوئی ہاسپٹل بنایا جائے گورنمنٹ کو چاہیے ایک تو پولیس کی تنہائیں بڑھائیں تاکہ وہ ایمانداری سے کام کر سکیں دوسرا یہ ہے کہ ان کو ریہیب کریں ان کے لیے ہاسپٹل بنائیں ان کو بھی نارمل دار میں لے کے آئیں کچی شراب سرعام رہ جاتی ہے اور روزانہ کہیں نہ کہیں اس کے لیے موت آتی ہے لیکن آج تک کیا ہے کہ کسی پولیس نے کسی بندے کو پکڑ کے سزا دلوائی ہو یہ ہمارا سسٹم خراب ہے میں پرائم منسٹر صاحب کو کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را اس طرف جو دو اپنے پناہ گاہیں بنائی ہیں بڑا اچھا کام کیا ہے لیکن یہ کام بھی بڑا ضروری ہے کہ نوجوان نسل ہماری تباہ ہو چکی ہے یہ جن پہ امیدیں تھی کہ یہ پاکستان کے لیے کچھ کریں گے وہ آج نشے کی لت میں پڑے ہوئے ہیں تو چیف منسٹر صاحب آپ بھی تھوڑی سی ہوش کریں اور یہ کم از کم ان جو ہیروئن بیچنے والے سوداگر ہیں ان کو تو نکیل ڈالیں ان کو نکیل ڈالیں اور ساتھ ان کے لیے جو نشہ کرنے والے ہیں ریہیب بنائیں ہاسپٹل تاکہ ان لوگوں کا علاج ہو اور تاکہ ہماری جو نسل ہے یہ ہمارے ساتھ آئندہ چل سکے اور ان کو پتہ چل سکے کہ حکومت ہمارے لیے کچھ کر رہی ہے میں اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتا ہوں آئندہ آنے والے دنوں میں پھر ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ